محمد القمح سلمہو سے کہ القمح اپنے قرآن پاک کی تلاوت سے اس مشاعرے کا آغاز کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ کے مشاعرے کا آغاز ہوا۔ یہ چند بچے جو معصوم ہیں وہ مسکرا رہے ہیں، لیکن ان کو یہ پتا نہیں کہ قرآن پاک کی تلاوت کے بعد جس وقت جب قاری قرت کرتا ہے اس انداز میں آپ سبحان اللہ کہہ کے اس کی حوصلہ افزائی کر سکتے ہیں، اتنی خاموشی بھی اچھی بات نہیں ہے۔ سامعین کرام، آج کا مشاعرہ ایک تاریخی مشاعرہ ثابت ہوگا انشاءاللہ، کیونکہ جو شعرائے کرام اشتہار کے ذریعے آپ نے دیکھے ہیں، قریب قریب سبھی شعرائے کرام کی آمد ہمارے گاؤں شیروان میں ہو چکی ہے۔ بس چند منٹوں میں آپ کے درمیان آپ کے ڈائس پہ ہوں گے وہ شعرائے کرام۔ آئیے یہاں سے میں سوچتا ہوں اب باقاعدہ مشاعرے میں لیے چل رہی ہوں آپ کو۔ آغاز محفل اس خلاق اعظم کے نام سے جس نے اظہار کے دروازوں کو کھولا، سماعت کے درویشوں کو اغوا کیا۔ آتے ہیں غیب سے مضامی خیال میں، آتے ہیں غیب سے مضامی خیال میں، غالب سریر خامہ نوائش روز ہے۔ انعقاد مشاعرہ اس قادر مطلق کے نام سے جو حرفوں کا خالق ہے، لفظوں کا مالک ہے، تحریروں کا پروردگار ہے۔ ایک اشارے پہ نہیں چلتے سب انگلیاں، ایک اشارے پہ چلتی ہیں سب انگلیاں، حرف اس کی نہیں جس کی تحریر ہے۔ مشاعرے کی شروعات اس اللہ رب العزت کے نام سے جس نے اقرا کے حکم نامے سے لوح قلم کو مقدس معظم کر دیا۔ یہ مشکل تھی ورنہ معنی و تفہیم کی نمود، یہ خامہ تلسم کوشش یوسی کا ہے۔